الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ناظرين الكرام عزيزي ودوستو بزرگو اور بھائیو ہمارا پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ایک دوسری دنیا دوسری دنیا کی سب سے پہلی منزل قبر ہے قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے ہمیں حکم دیتے تھے کہ لوگو تم قبروں کی زیارت کرو فَإِنَّهَا تُزَهِّدُ فِي الدُّنْيَا وَتُذَكِّرُ الْآخِرَةِ اس لیے کہ قبر کی زیارت کرنے سے دنیا سے بے رغبتی پیدا ہوتی ہے اور آخرت کی یاد آتی ہے اور جتنا زیادہ آپ دوسری دنیا کو یاد کریں گے اتنا ہی زیادہ دوسری دنیا کی تیاری کریں گے دوسری دنیا اس دنیا کی طرح نہیں ہے صحیح بخاری میں امام بخاری نے کتاب التعبیر میں سمرہ ابن جندب رضی اللہ عنہ سے حدیث نقل کی ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فجر کی نماز کے بعد ہم سے پوچھا کیا تم میں سے کسی نے خواب دیکھا ہے عمومی طور سے آپ فجر بعد پوچھتے تھے کوئی خواب دیکھتا تو آپ اس کی تعبیر بتاتے اس دن آپ نے فرمایا کہ آج رات کو میرے پاس دو فرشتے آئے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہمارے ساتھ چلیے میں نے کہا کہاں چلوں کہا چلیے ان طریق معنی ہمارے ساتھ چلیے میں چلا ان کے ساتھ جانے لگا تھوڑی دور پہ ایک شخص کو دیکھا کہ وہ لیٹا ہوا ہے اور اس کے آس پاس کچھ لوگ ہیں جو بڑے پتھر لے کر کے اس کے سر پر مار رہے ہیں وہ بڑا بھاری پتھر اس کے سر پر جب مارا جاتا ہے تو اس کا سر چور چور ہو جاتا ہے ہڈیاں بھیجا اور ساری چیزیں الگ ہو جاتی ہیں تھوڑی دیر میں اس کا سر جڑ جاتا ہے دھیرے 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 جڑ جاتا ہے جیسے ہی جڑا اس نے پھر اسی طرح بڑا پتھر اس کے سر پہ دے مارا چیختا ہے چلاتا ہے مگر اس کا کوئی فائدہ نہیں مجھے دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی میں نے کہا سبحان اللہ اللہ کی پاکیزگی آپ نے بیان کی پوچھا کہ ماں ہذا یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں یہ کون سا منظر ہے فرشتوں نے کہا آگے چلیے تھوڑی دور اور ہم لوگ گئے آگے تو ہم نے دیکھا کہ ایک آگ کا تندور ہے آگ کی بھٹی تندور جس میں روٹیاں وغیرہ پکاتے ہیں آگ کے تندور میں آگ بھری ہوئی ہے اور اس میں کچھ لوگ جل رہے ہیں جب آگ کے شعلے اوپر آتے ہیں تو وہ شعلوں کے ساتھ اوپر آتے ہیں تندور کا منہ اتنا باریک ہے کہ وہ باہر نہیں نکل سکتے اوپر آئیں گے باہر نکلنا چاہیں گے لیکن اس کا منہ اتنا چوڑا نہیں کہ وہ نکل سکے اسی میں جل رہے ہیں اس میں مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں ننگے مرد جلنے والے ظاہر سی بات ہے ننگے ہوں گے ننگے مرد ننگی عورتیں جل رہی ہیں بڑی حیرت ہوئی مجھے پوچھا کہ یہ کیا ہے یہ کون سا منظر ہے فرشتوں نے کہا اور آگے چلیے اور آگے گیا تو دیکھا کہ ایک نہر ہے بہت بڑی نہر پانی کی نہیں خون کی نہر ہے پوری نہر خون سے بھری ہوئی ہے ایک آدمی اس خون کی نہر میں تیر رہا ہے جب وہ باہر آنا چاہتا ہے تو لوگ پتھروں سے مار کے اس کو اندر کر دیتے ہیں پھر وہ آنا چاہتا ہے پھر مار کر اندر کر دیتے ہیں اتنا بھوکا پیاسا ہوتا ہے کہ وہ پتھر کو لقمہ سمجھ کر کھانا چاہے گا وہی خون پیے گا وہی پتھر کا لقمہ لیکن اسے باہر نہیں آنے دیا جاتا جب آنا چاہتا ہے تو پتھر سے مار کے اسے پھر نہر کے اندر کر دیا جاتا ہے میں نے پوچھا سبحان اللہ ما ہذا یہ کیا ہے اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہوئے پوچھا تو فرشتوں نے کہا اور آگے چلیے ان طریق اور آگے چلیے ہم لوگ تھوڑی دور اور گئے تھوڑی دور اور آگے جانے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی اپنے ہونٹ کو خود کاٹ رہا ہے دائیں جبڑے سے لے کر کے بائیں جبڑے تک
और बाएं से दाएं तक, होंठ कटा, इधर का सही हो गया, इधर तक काटा, फिर दाएं से काटा, काटते काटते बाएं तक गया, जैसे बाएं तक कंप्लीट हुआ, दाएं तक मुकम्मल हो गया, तो फिर बाएं से दाएं काटता है। यानी चाकू या छुरी लेकर के अपना होंठ अपने हाथों से काट रहा है, सही हो जा रहा है, फिर काट रहा है। कितना दर्दनाक मंजर है मेरे भाई और दोस्तों, अपना होंठ अपने हाथों से काट रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस मंजर को देखा तो पूछा, सुभान अल्लाह मा हाजा, अल्लाह की पाकीज़गी आपने बयान की, और पूछा ये क्या है? तो फरिश्तों ने कहा और आगे चलिए और आगे चलिए। कुछ दूर और मैं गया, मैंने वहां पर देखा कि कुछ लोग अपना सीना पीट रहे हैं, सीना का गोश्त नोच रहे हैं, जिस्म का गोश्त नोच रहे हैं, यानी अपने जिस्म का गोश्त खुद ही नोच करके आदमी खाए नोचे। कितना दर्दनाक मंजर है। मैंने पूछा, सुभान अल्लाह ये क्या है, कौन सा ये मंजर है? तो उसके बाद फरिश्तों ने कहा और आगे चलिए, और आगे गया। पूरी तफसील हदीस में है। चूंकि दूसरी दुनिया अजाब कब्र के मनाजिर की एक झलक इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है। अब जब आपका सफर मुकम्मल होता है तो फरिश्ते ने कहा अब हम आपको बताते हैं कि आपने क्या क्या देखा, और उसके बाद पूरी तफसील बयान की। नाज़रीन किराम, इस गुफ्तगू की मज़ीद तफसील अगली गुफ्तगू में, अगले एपिसोड में हम आपकी खिदमत में बयान करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।